حضرت سیدنا رافع بن خدیج رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی کی مروی ہے، خاتم المرسلین رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان برکت نشان ہے، صدقہ برائی کے 70 دروازے بند کر دیتا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صبح سویر صدقہ دو کہ بلا صدقے سے آگے قدم نہیں بڑھاتی۔ ایک اور روایت حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان برکت نشان ہے، صدقہ دیا کرو بے شک صدقہ تمہارے لیے جہنم سے بچاؤ کا ذریعہ ہے۔ حضرت رافع بن مقیس سے روایت ہے، شہنشاہ مدینہ قرار قلب سینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، خوش خلقی برکت ہے اور بد خلقی نحوست، اور صدقہ بری موت سے بچاتا ہے اور نیکی عمر بڑھاتی ہے۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ عز و جل ہمیں صدقہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔